آئیے حضرات سلسلے کو آگے بڑھائیں اور ہمارے ایک اور مہمان شاعر سے اس وقت گزارش کریں جو ناندیڑ کی سرزمی سے ہمارے بیچ یہاں تشریف لائے ہیں. میری مداد التمش طالب سے ہے جو ہمارے بیچ ناندیڑ سے یہاں تشریف لائے ہیں. میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں اور آپ اپنے مہمان شاعر کا ایک بار پھر پرزور تالیوں کی گونج میں استقبال کریں. التمش طالب جو ناندیڑ سے ہمارے بیچ یہاں تشریف لائے. السلام علیکم حضرات, بڑا اچھا مشاعرہ چل رہا ہے اور بڑی خوشی کی بات تو یہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے ہم وطن بھائی بھی بیٹھے ہیں. آج ہی کی ایک بات ہے, ایک دو منٹ آپ کے لوں گا کہ آج میں نماز کے لیے مسجد ڈھونڈ رہا تھا تو مجھے مسجد نہیں ملی, تو ایک ہندو بھائی نے مجھے مسجد تک پہنچایا, تو بڑی خوشی ہوئی. جی بڑی خوشی ہوئی. ایسے واقعات دیکھ کے لگتا ہے کہ فرقہ پرست ہمارے ملک میں کبھی کامیاب نہیں ہوں گے جب تک یہ محبتیں ہمارے ایسی محبت کرنے والے ہمارے بھائی ہیں. اور اسٹیج پر راحت اندوری صاحب کی موجودگی اور یہ طالب علم, یہاں سے اپنی بات شروع کرتا ہوں سر, کہ فسادی شر پسندوں کے ارادے توڑ سکتا ہے. فسادی کیا کہنے, شر پسندوں کے ارادے توڑ سکتا ہے. واہ, محبت کا عمل اپنے دلوں کو جوڑ سکتا ہے. اگر ہم مذہبی جھگڑے وطن سے ختم کر ڈالیں ہمارا دیش امریکہ کو پیچھے چھوڑ. اے اے اے, واہ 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 واہ, ارے واہ واہ واہ, ارے واہ واہ واہ. جی جی محترم شکریہ. فسادی شر پسندوں کے ارادے توڑ سکتا ہے. کیا کہنے, واہ واہ واہ. محبت کا عمل اپنے دلوں کو جوڑ سکتا ہے. اگر ہم مذہبی جھگڑے وطن سے ختم کر ڈالیں ہمارا دیش امریکہ کو پیچھے چھوڑ سکتا ہے. ہمارا دیش امریکہ کو پیچھے چھوڑ سکتا ہے. اور یہ چار لائن سماعت کیجیے کہ یہ کس نے کہہ دیا, گندی سیاست کرنے آئے تھے. یہ کس نے کہہ دیا, یہ کس نے کہہ دیا, گندی سیاست کرنے آئے تھے, مٹا کر نفرتیں قائم محبت کرنے آئے تھے. مساجد کی صفوں میں بھی نظر آتے نہیں ہیں اب, کبھی ہم لوگ دنیا کی امامت کرنے آئے. مساجد کی صفوں میں بھی نظر آتے نہیں ہیں اب, کبھی ہم لوگ دنیا کی امامت کرنے آئے تھے, کبھی ہم لوگ دنیا کی امامت کرنے آئے تھے. اور یہ چار لائن سماعت کیجیے کہ کرے جو دور مذہب سے سیاست چھوڑ دی جائے, کرے جو دور مذہب سے سیاست چھوڑ دی جائے, کسی بھی در پہ جھکنے کی عادت چھوڑ دی جائے. تمہاری قوم کے حق میں زباں گر کھل نہیں سکتی, تمہیں یہ مشورہ ہے کہ قیادت چھوڑ دی جائے. تمہاری قوم کے حق میں زباں گر کھل نہیں سکتی, تمہیں یہ مشورہ ہے کہ قیادت چھوڑ دی جائے, تمہیں یہ مشورہ ہے کہ قیادت چھوڑ دی جائے. اور یہ چار لائن سماعت کیجیے کہ خدا کے نیک بندوں پر حکومت کر رہا ہوں میں, خدا کے نیک بندوں پر حکومت کر رہا ہوں میں, عبادت گاہ میں آ کر حماقت کر رہا ہوں میں. وضو میں فرض ہے کتنے نہیں معلوم ہے مجھ کو, مگر برسوں سے مسجد کی صدارت کر رہا ہوں میں. بہت اچھا ہے, وضو میں فرض ہے کتنے نہیں معلوم ہے, بہت اچھا ہے. پھر پڑھ دے بیٹے, شکریہ. خدا کے نیک بندوں پر حکومت کر رہا ہوں میں, عبادت گاہ میں آ کر حماقت کر رہا ہوں میں. وضو میں فرض ہے کتنے نہیں معلوم ہے مجھ کو, مگر برسوں سے مسجد کی صدارت کر رہا ہوں میں, مگر برسوں سے مسجد کی صدارت کر رہا ہوں میں. اور اسی قبیل کے چار لائن دیکھیے کہ اپنی روٹی سینکنے نفرت کا ایندھن لائیں گے, اپنی روٹی سینکنے نفرت کا ایندھن لائیں گے, امن کو غارت کریں گے روز الجھن لائیں گے. مت رکھو مسجد کمیٹی میں کبھی نیتاؤں کو, یہ عبادت گاہ میں بھی راجکارن لائیں گے. واہ جی بھائی, شکریہ. واہ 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 جی, شکریہ. راحت بھائی کی مداد ملے کے بعد یہ راحت اندوری سر کا استقبال کریں, بہت اچھا اچھا. یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ راحت اندوری صاحب کی مجھے داد ملی. اپنی روٹی سینکنے نفرت کا ایندھن لائیں گے, امن کو غارت کریں گے روز الجھن لائیں گے.
امن کو غارت کریں گے روز الجھن لائیں گے مت رکھو مسجد کمیٹی میں کبھی نیتاؤں کو یہ عبادت گاہ میں بھی راجکارن لائیں گے یہ عبادت گاہ میں بھی راجکارن لائیں گے اور یہ چار لائن دیکھیں کہ ہو کے ہر قید سے آزاد نکل جاتی ہے ہو کے ہر قید سے آزاد نکل جاتی ہے تربیت کرنے کی معیاد نکل جاتی ہے ہم ہی نگرانی سلیقے سے نہیں کر پاتے اس لیے ہاتھ سے اولاد نکل جاتی ہے ہم ہی نگرانی سلیقے سے نہیں کر پاتے اس لیے ہاتھ سے اولاد نکل جاتی ہے اس لیے ہاتھ سے اولاد نکل جاتی ہے اللہ بھائی شکریہ اور یہ چار لائن دیکھیں گے تجھ پہ جس دن بدعاؤں کا اثر ہو جائے گا تجھ پہ جس دن بدعاؤں کا اثر ہو جائے گا قافلہ بیماریوں کا ہم سفر ہو جائے گا تجھ پہ جس دن بدعاؤں کا اثر ہو جائے گا قافلہ بیماریوں کا ہم سفر ہو جائے گا دوسروں کے مال پہ کیوں کر رہا نیت خراب آج شوگر ہو گئی کل کینسر ہو جائے گا بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے ارے پھر پڑھیں پھر پڑھیں جی بھائی شکریہ شکریہ تجھ پہ جس دن بدعاؤں کا اثر ہو جائے گا شکریہ سر بہت بہت تجھ پہ جس دن بدعاؤں کا اثر ہو جائے گا قافلہ بیماریوں کا ہم سفر ہو جائے گا دوسروں کے مال پہ کیوں کر رہا نیت خراب آج شوگر ہو گئی کل کینسر ہو جائے گا آج شوگر ہو گئی کل کینسر ہو جائے گا اور یہ چار لائن سماعت کیجئے کہ یہ کون شاطرانہ نئی چال چل گیا یہ کون شاطرانہ نئی چال چل گیا تصویر تو وہی ہے مصور بدل گیا یہ کون شاطرانہ نئی چال چل گیا تصویر تو وہی ہے مصور بدل گیا اتنے ہماری ذات پہ ظلم و ستم ہوئے اب زندگی سے موت کا ڈر ہی نکل گیا اتنے ہماری ذات پہ ظلم و ستم ہوئے اتنے ہماری ذات پہ ظلم و ستم ہوئے اب زندگی سے موت کا ڈر ہی نکل گیا اب زندگی سے موت کا ڈر ہی نکل گیا اور یہ چار لائن دیکھیے کہ جہاں جاتے ہیں مطلب کا جہاں جاتے ہیں مطلب کا سمندر ڈھونڈتے ہیں ہم جہاں جاتے ہیں مطلب کا سمندر ڈھونڈتے ہیں ہم جو ہم کو اچھا لگتا ہے وہ اکثر ڈھونڈتے ہیں ہم جہاں جاتے ہیں مطلب کا سمندر ڈھونڈتے ہیں ہم جو ہم کو اچھا لگتا ہے وہ اکثر ڈھونڈتے ہیں ہم ہزاروں خرچ کر دیتے ہیں اپنے شوق کی خاطر مگر مسجد میں دینا ہو تو چلر ڈھونڈتے ہیں ارے واہ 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 ارے بہت اچھا ہے پھر پڑھیں ایک بار پھر پڑھیں پھر جہاں جاتے ہیں جہاں جاتے ہیں چلر ڈھونڈتے ہیں واہ جہاں جاتے ہیں مطلب کا سمندر ڈھونڈتے ہیں ہم تصویر دکھائی آپ نے واہ جو ہم کو اچھا لگتا ہے وہ اکثر ڈھونڈتے ہیں ہم جہاں جاتے ہیں مطلب کا سمندر ڈھونڈتے ہیں ہم جو ہم کو اچھا لگتا ہے وہ اکثر ڈھونڈتے ہیں ہم ہزاروں خرچ کر دیتے ہیں اپنے شوق کی خاطر مگر مسجد میں دینا ہو تو چلر ڈھونڈتے ہیں ہم مگر مسجد میں دینا ہو تو چلر ڈھونڈتے ہیں ہم اور یہ چار لائن دیکھیں کہ گلوں کو بھول کر آوارگی کرتا ہے جب بھونرا گلوں کو بھول کر آوارگی کرتا ہے جب بھونرا چمن کی لاج رکھنے کے لیے تتلی نکلتی ہے جوان بیٹے ہی جب گھر کا سہارا بن نہیں پاتے کمانے کے لیے گھر سے تبھی بیٹی نکلتی ہے جوان بیٹے ہی جب گھر کا سہارا بن نہیں پاتے ایک بار دور التمش کے لیے تالی واہ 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 بہت اچھا ہے بہت اچھا گلوں کو بھول کر آوارگی کرتا ہے جب بھونرا چمن کی لاج رکھنے کے لیے تتلی نکلتی ہے جوان بیٹے ہی جب گھر کا سہارا بن نہیں پاتے کمانے کے لیے گھر سے تبھی بیٹی نکلتی ہے کمانے کے لیے گھر سے تبھی بیٹی نکلتی ہے اور یہ چار لائن پڑھ کے اپنی جگہ لوں گا کہ مقدر میں جو لکھا ہے وہ سب مل جائے گا ایک دن مقدر میں جو لکھا ہے وہ سب مل جائے گا ایک دن مگر رستہ کسی کا کاٹنے سے کچھ نہیں ملتا
अगर कुछ मांगना ही हो तो फिर अल्लाह से मांगो, किसी लीडर के तलवे चाटने से कुछ नहीं मिलता।